أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا. اور تحقیق البتہ بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بی آیاتنا اپنی نشانیوں کے ساتھ الى فرعون و ملائیہ فرعون کی طرف و ملائیہ اور اس کے سرداروں کی طرف. ملعون کس کو کہتے ہیں؟ سردار بھائی. تو تحقیق ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف. فقال انی رسول رب العالمین. پس موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ بے شک میں رب العالمین کا پیغمبر ہوں، کہ میں رب العالمین کا پیغمبر ہوں، تمام جہانوں کے پروردگار کا پیغمبر ہوں. فلما جاءہم بآیاتنا، جاء کے معنی ہیں آنا، اور اس کے ساتھ با آ جائے صلہ تو اس کے کیا معنی کرتے ہیں؟ لانا. فلما جاءہم بآیاتنا، پس وہ جب ان کے پاس ہماری نشانیاں لائے، اذا ہم منہا یضحکون، تو اچانک وہ منہا ان سے، یہ ہا ضمیر راجے ہے آیات کو راجے، تو یہ ہا ضمیر آیات کو راجے، تو وہ ان آیات سے یضحکون ہنسنے لگے. ضحک یضحک کا معنی ہنسنا. فلما جاءهم بآياتنا اذا هم منها يضحكون، پس جب وہ ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر آئے تو یکایک وہ ان سے ان پر ہنسنے لگے. وما نريهم من آیت، اور ہم نہیں دکھاتے تھے ان کو کوئی نشانی، الا هي اکبر من اختها، هي ضمیر آیت کو راجے، اور ہم نہیں دکھاتے تھے ان لوگوں کو کوئی نشانی مگر یہ کہ وہ نشانی اکبر بڑی ہوتی تھی، من اختہا اپنی جیسی نشانی سے، من اختہا ای من مثلہا بھائی، من اختہا ای من مثلہا اس جیسی. ہا ضمیر اخت، اخت بہن کو کہتے ہیں، ہا ضمیر راجے ہے کہ وہ نشانی بڑی ہوتی تھی اپنی بہن سے، یعنی اپنی جیسی نشانی سے، اپنی جیسی نشانی سے. تو کلام عرب میں اس طرح استعمال کیا جاتا ہے، ایک چیز دوسری کے مثل ہو اور مؤنث ہو تو کیا کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ اس کی مثل ہے، اس کی اخت ہے، یعنی اس کی مثل ہے بھائی. کیونکہ جیسے بہنیں ایک دوسرے کے مشابہ ہوتی ہیں تو یہاں اخت کو مثل کے معنی میں اس عام استعمال کیا جاتا ہے. وما نریہم، اور ہم نہیں دکھاتے تھے ان کو کوئی نشانی، الا ہی اکبر من اختہا، مگر وہ اپنی جیسی نشانی سے بڑی ہوتی تھی، یعنی با محاورہ ترجمہ، مگر یہ کہ وہ نشانی دوسری نشانی سے بڑی ہوتی تھی. ہم ان کو جو بھی نشانی دکھاتے تھے وہ یوں کہیں تربا محاورہ، ایک سے بڑھ کر ایک ہوتی تھی، ایک سے بڑھ کر ایک ہوتی تھی. تو لہذا یہ اشکال آپ کے ذہن میں نہیں آنا چاہیے کہ ہر نشانی دوسری سے بڑی ہوتی تھی، مطلب پہلی نشانی دوسری سے بڑی اور دوسری نشانی پہلی سے بڑی،
یہ تو ہو نہیں سکتا، بڑی ہوئی تو ایک ہی ہوگی، دوسری تو جب ایک بڑی ہوئی ہے تو دوسری تو پہلی سے بڑی ہوئی نہیں. یہ باب محاورہ محاورے کے انداز میں اسی طرح جب بہت سی چیزوں کی تعریف کرنی ہو تو اسی طرح کی جاتی ہے. بہت سی نشانیاں ہم نے بھیجی، اللہ فرما رہے ہیں، اور ہر ایک کی تعریف، ہر نشانی دوسری نشانی سے بڑھ کر تھی، ایک نشانی ایک سے بڑھ کر تھی. آپ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں اسی طرح، جب کئی چیزوں کی تعریف کرنی ہو تو پھر اسی طرح کہتے ہیں کہ ہر نشانی دوسری نشانی سے بڑھ کر تھی. بھائی بڑھ کر تھی، مقصد کیا ہے؟ ہر ایک کے بتلانا کہ ہر ایک ان میں سے بڑی نشانی تھی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وما نریہم من آیت الا ہی اکبر من اختہا، اور نہیں دکھاتے تھے ہم ان کو کوئی نشانی مگر یہ کہ وہ ایک دوسرے سے بڑھ کر ہوتی تھی. وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ، اور پکڑ لیا ہم نے ان کو عذاب کے ساتھ. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ وہ رجوع کر لیں. ہم نے ان کو عذاب میں پکڑ لیا تاکہ وہ رجوع کر لیں. عذاب سے یہاں وہ تکالیف مراد ہیں جو ان پر آئیں بھائی، دنیاوی تکالیف. بھائی دنیاوی تکالیف کہتے ہیں کہ یہ ان پر اللہ نے کئی عذاب بھیجے بھائی، کئی عذاب، کئی تکالیف بھیجی، اور ہر تکلیف آتی تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھاگے ہوئے آتے کہ آپ سے جو اللہ نے عہد کیا ہے، جو نبوت اللہ نے آپ کو دی ہے، آپ ہمارے لیے دعا کیجئے، اللہ ہم سے اس تکلیف کو دور کر دیں تو ہم ضرور راہ راست پر آ جائیں گے، ہم ضرور ہدایت پر آ جائیں گے. لیکن ادھر وہ تکلیف دور کی جاتی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے، تو فوراً ہی پھر اسی طرح وعدہ توڑ کر اسی طرح سرکشی میں مصروف رہتے تھے. کئی تکالیف آئیں، مثلاً بھائی بارشیں بہت زیادہ ہوئی بھائی، طوفان آئے بہت زیادہ، جس کی وجہ سے از حد سے زیادہ یہ لوگ تکلیف میں پڑ گئے. پھر دوڑے دوڑے آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس، دعا کیجئے یہ بارشیں رک جائیں، یہ طوفان رک جائے، نہیں تو ہم تو بالکل ختم ہو گئے، سارا کچھ ہمارا ختم ہو گیا اس بارشوں کی وجہ سے. پھر دعا انہوں نے کی تو وہ رک گئیں، اور پھر اس کی وجہ سے فصلیں بہت زیادہ ہوئیں بھائی. تو انہوں نے کہا اب تو ہم فصلیں خوب ہو گئیں ہماری، پھر اسی طرح سرکشی میں مصروف. فصلیں زیادہ ہوئیں تو اللہ تعالیٰ نے ٹڈیوں کا عذاب بھیج دیا بھائی. ٹڈی بھائی، یہ ٹڈی جانتے ہیں یا نہیں جانتے بھائی؟ یہ خاص قسم کی ٹڈی ہوتی، یہ اب بھی بعض جگہ اس طرح کی تکلیف آ جاتی ہے، یہ ہزاروں لاکھوں بلکہ کروڑوں کی تعداد میں آ جاتی ہیں، اور یہ ایک ایک ٹڈی تقریباً یہ ایک ایک انگلی کے برابر ہوتی ہے بھائی، اور ساری کی ساری فصلوں کو چٹ کر جاتی ہیں. جس کھیت پر حملہ آور ہوں ایک دن میں پورا کھیت صاف کر دیتی ہیں یہ بھائی، پورا کھیت. تو ٹڈیوں کو اللہ نے بھیج دیا بھائی، اتنی زیادہ، اتنی کروڑوں اربوں کی تعداد میں نے بتایا بھائی، پورے پورے کھیت کو یہ ایک دن میں ہی صاف کر دیتی ہیں، اتنی زیادہ تعداد میں ہوتی ہیں. تو پھر دوڑے ہوئے آئے، دعا کے لیے کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، تو وہ تکلیف بھی اللہ نے دور فرما دی. پھر انہوں نے غلہ جو محفوظ کیا کہ اب تو ہمارے پاس بڑا غلہ آ گیا، تو اللہ نے گھن کے کیڑے بھیج دیے، سارا جو غلہ محفوظ کیا ہوا تھا وہ خراب ہونے لگا. وہ پھر بھاگے ہوئے آئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر دعا کی، اللہ نے وہ تکلیف دور فرما دی. یہ پھر اسی طرح سرکشی میں مصروف رہے. پھر اسی طرح بھائی مینڈکوں کا عذاب بھائی، اتنے زیادہ مینڈک، ہر چیز میں مینڈک بھائی، حتیٰ کہ کہتے ہیں یہ بات کرنے کے لیے منہ کھولتے تھے مینڈک پھدک کر منہ میں پہنچ جاتے بھائی، اتنی کثرت سے ہر چیز میں، کپڑوں میں، برتنوں میں، ہر جگہ، بستروں پر، ہر طرف. اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے، دعا درخواست کی، انہوں نے دعا کی تو اللہ نے یہ تکلیف بھی دور فرما دی. انہوں نے پھر اسی طرح
وعدہ توڑ دیا. پہلے کہتے تھے ہم راہ راست پر آ جائیں گے, پھر اسی طرح سرکشی کر رہے تھے. پھر اس کے بعد بھائی خون کا عذاب, بھائی وہ جو بھی پانی لیتے پینے کے لیے کسی برتن میں یا منہ میں ڈالتے فوراً وہ خون بن جاتا, بھائی خون بن جاتا. وہیں سے بنی اسرائیل والے پانی لیتے تو ان کا پانی ٹھیک رہتا, یہ پانی لیتے تو وہ خون بن جاتا. حتیٰ کہ کہتے ہیں بنی اسرائیل اتنے تنگ آئے, بنی اسرائیل والے کو کہتے ہیں بھائی اپنے منہ سے پانی لے کر ہمارے منہ میں ڈال دو, پیاس کی شدت اور تکلیف کی وجہ سے. وہ بنی اسرائیلی کے منہ میں تو وہ پانی رہتا تھا, وہ اس کے منہ میں پانی ڈالتا تو وہ خون بن جاتا تھا بھائی فوراً. پھر دعا کے لیے آئے تو پھر اللہ نے ان تکالیف کو دور فرما دیا, لیکن یہ اسی طرح اپنی سرکشی پر رہے بھائی. اسی کا ذکر آ رہا ہے, وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, اور ہم نے ان کو عذاب میں گرفتار کر لیا تاکہ یہ رجوع کر لیں. وَقَالُوا, اور انہوں نے کہا, يَا أَيُّهَا السَّاحِرُ, اے جادوگر. بھائی یہ ساحر کا لفظ آیا, اے جادوگر, یہ کوئی مذاق کے طور پر یا استہزاء کے طور پر نہیں. ساحر ان کے ہاں بڑے عالم کو کہا جاتا تھا. کس کو کہا جاتا تھا؟ ان کے ہاں جو سب سے بڑا علم جس کو وہ شمار کرتے تھے, جادو کو شمار کرتے تھے. تو تعظیم کے طور پر وہ یہ کہہ رہے ہیں, یا ایھا الساحر, اے ساحر یعنی اے عالم, ادعو لنا ربک, آپ دعا کیجئے ہمارے لیے اپنے پروردگار سے, بما عاہد عندک, بسبب اس کے جو عہد کر رکھا ہے اس نے, عندک آپ کے نزدیک, یعنی جو آپ سے عہد کر رکھا ہے. آپ اپنے پروردگار سے ہمارے لیے دعا کیجئے بوجہ اس عہد کے جو اللہ نے آپ سے کر رکھا ہے, یعنی وہ جو آپ کو نبوت دے رکھی ہے, وہ نبوت جو آپ کو دے رکھی ہے اس کے ذریعے ہمارے لیے دعا کیجئے. اننا لمحتدون, بے شک ہم البتہ لمحتدون, راہ راست پر آ جائیں گے, ہدایت یافتہ ہو جائیں گے, ہدایت پر آ جائیں گے, سیدھی راہ پر آ جائیں گے. وقالوا یا ایھا الساحر, اور کہا انہوں نے, اے ساحر, ادع لنا ربک بما عہد عندک, آپ دعا کیجئے ہمارے لیے اپنے پروردگار سے اس کے ذریعے جو آپ سے اللہ نے وعدہ کر رکھا ہے, جو عہد کر رکھا ہے. اننا لمحتدون, بے شک البتہ ہم راہ راست پر آ جائیں گے. فلما کشفنا عنہم العذاب اذا هم ينكثون, پس جب ہم نے دور کر دیا ان سے عذاب کو, اذا هم ينكثون, نقص ينكث کے معنی وعدہ توڑنا, اذا هم ينكثون, تو فوراً ہی وہ وعدہ توڑ دیتے, فوراً ہی وہ وعدہ توڑ. پس فلما کشفنا, پس جب ہم دور کر دیتے ان سے عذاب کو تو فوراً ہی وہ وعدہ توڑ دیتے. ونادى فرعون في قومه, اور نادى ينادي کا معنی پکارنا, ونادى فرعون في قومه, اور پکارا فرعون نے اپنی قوم میں, یا یوں ترجمہ کریں, اور منادی کروائی فرعون نے اپنی قوم میں. قال یا قومی, اس نے کہا اے میری قوم, یا قومی, یہ آخر سے یا حذف ہوئی ہے, میم کا کسرہ اس پر دلالت کر رہا ہے. قال, اس نے کہا, یا قومی, اے میری قوم, الیس لی ملک مصر, کیا نہیں ہے میرے لیے ملک مصر کی بادشاہت. الیس لی ملک مصر, کیا نہیں ہے میرے لیے مصر کی بادشاہت. وہادہ الانہار تجری من تحتی, اور یہ نہریں بہتی ہیں میرے نیچے سے, یہ نہریں میرے بہتی ہیں, من تحتی, میرے نیچے سے, اے من تحت قصوری, یعنی میرے محلوں کے نیچے سے. کیا مراد ہے میرے نیچے سے بہتی ہیں, کیا مراد کیا ہے, میرے محلوں کے نیچے سے بہتی ہیں. بھائی فرعون کی بڑی حکومت تھی بھائی,
اس نے دریا سے باقاعدہ نہریں نکلوا رکھی تھی جو اس کے محل کے باغات میں سے گزرا کرتی تھی. تو اسی کا ذکر کر رہا ہے. کہنے لگا اے میری قوم, کیا نہیں ہے میرے لیے مصر کی بادشاہت؟ وہذہ الانہار تجری من تحتی, اور یہ نہریں میرے محلوں کے نیچے سے بہ رہی ہیں. افلا تبصرون, کا پس تمہیں دکھائی نہیں دیتا؟ ام انا خیر من ھذا الذی ہوا مہین. ام بمانے بل کے ہے, بل انا خیر من ھذا, بلکہ میں بہتر ہوں اس شخص سے. الذی ہوا مہین, جو وہ جو حقیر ہے, بلکہ میں اس شخص سے بہتر ہوں جو کہ حقیر ہے, مہین ہے. ولا یکاد یبین, کاد یکاد کے معنی قریب ہونے کے, یبین ابان یبین کے معنی بیان کرنے کے, اور یہ قریب نہیں کہ بیان کر سکے. بیان یعنی واضح بات, واضح بات, یہ واضح بات نہیں کر سکتا یہ شخص. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں کچھ لکنت تھی. لکنت بچپن میں آپ واقعہ تو آپ نے سن ہی رکھا ہوگا کہ فرعون کو نجومیوں نے بتلا دیا تھا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا بنی اسرائیل میں جو تمہاری ساری سلطنت کو تباہ کر دے گا, تمہاری حکومت ختم ہو جائے گی. تو اس نے حکم دیا تھا کہ جو بھی بچہ پیدا ہو بنی اسرائیل میں اس کو قتل کر دیا جائے. تو پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے, ان کی والدہ حاملہ ہوئی تو وہ چھپ کر رہتی تھی, کسی کو خبر ہی نہ ہونے دی کہ میں حاملہ ہوں. اور جب بچے کو جنم دے دیا تو اب خوف تھا کہ کہیں فرعون کو پتہ نہ لگ جائے, پتہ لگ جائے تو اسی وقت قتل کر دیتے تھے وہ بچے کو. تو چنانچہ وہ بچے کو ایک ٹوکری میں رکھا اور دریا میں بہا دیا, اور اللہ کی قدرت وہ ٹوکری جو تھی وہ بہتے بہتے وہ اسی فرعون کے جو محل کی طرف جو نہریں جا رہی تھیں اسی میں چلی گئی بھائی. اور ساتھ اپنی بیٹی کو بھیجا کہ دیکھتی رہنا یہ کدھر کو جاتی ہے ٹوکری. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن دیکھتی جا رہی تھیں, وہ ٹوکری فرعون کے محل میں چلی گئی. اور پھر وہاں وہ فرعون کی بیوی نے اس کو بچے کو دیکھا, اٹھا لیا, اور پھر فرعون اتنا چالاک تھا پھر بھی اس کو خطرہ تھا کہ کہیں یہ وہی بچہ نہ ہو جس کے بارے میں مجھے نجومیوں نے بتایا ہے. چنانچہ اس نے بیوی کی وجہ سے بچہ رکھنے کی اجازت تو دے دی. بیوی نے کہا کہ میں رکھوں گی اس بچے کو, تو اتنا خوبصورت بچہ ہے. لیکن فرعون نے پھر کیا کیا, کچھ تھوڑا سا ذرا حضرت موسیٰ علیہ السلام بیٹھنے کے قابل ہوئے تو کہا کہ میں تجربہ کر لیتا ہوں, پتہ لگ جائے کہیں یہ وہی بچہ نہ ہو. چنانچہ ایک طرف ان کے سامنے انگارہ رکھ دیا اور دوسری طرف غالباً سونے وغیرہ یا اس طرح کی کوئی چیزیں رکھ دی کہ اگر یہ وہی بچہ ہوا پھر تو یہ انگارے کو نہیں اٹھائے گا, یہ وہ دوسری چیزوں کو اٹھائے گا, اور اگر عام بچہ ہوا تو انگارے کی چمک زیادہ ہے, خوبصورت ہے, سرخ رنگ کا ہے, وہ اسی کی طرف ہاتھ بڑھائے گا. چنانچہ پھر اللہ کی قدرت سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی انگارے کی طرف ہاتھ بڑھایا, ایک دم انگارہ اٹھایا اور اس کو منہ میں ڈال لیا. اس کی وجہ سے وہ ان کی زبان میں لکنت تھی, کچھ لکنت بھائی. تو چنانچہ اسی کی طرف اشارہ کر رہا ہے فرعون, ولا یکاد یبین, کہ یہ تو واضح طور پر بات بھی نہیں کر سکتا. یہ تو ولا یکاد یبین, یہ تو بات بھی نہیں کر سکتا ٹھیک طور پر. اور بعض مفسرین حضرات لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے وہ لکنت پھر دور فرما دی تھی. دور انہوں نے اللہ سے دعا کی جس کا ذکر قرآن میں بھی آتا ہے, اور پھر اللہ نے پھر وہ دعا قبول فرمائی اور ان کی زبان سے لکنت دور فرما دی. تو پھر یہ کہنے کا کیا مطلب, ولا یکاد یبین, کہ یہ تو بیان بھی نہیں کر سکتے.
کہتے ہیں پھر فرعون ویسے ہی بس لوگوں کو ورغلا رہا ہے، وہی پچھلی بات یاد کروا رہا ہے اور بطور مبالغہ کے کہہ رہا ہے کہ یہ تو بات بھی نہیں ٹھیک طرح سے واضح طور پر کر سکتے، یا معنی یہ کہ یہ تو اپنی بات بھی بیان نہیں کر سکتے، یعنی اپنی بات کو ثابت بھی نہیں کر سکتے، یہ جو دعویٰ کر رہے ہیں نبوت کا دعویٰ کر رہے ہیں، توحید کی دعوت لے کر آئے، ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، اس کو یہ ثابت نہیں کر سکتے، حالانکہ کتنے مضبوط دلائل دے کر اللہ نے ان کو بھیجا، لیکن بس لوگوں کو ورغلانے کے لیے خوب مبالغہ کرتے ہوئے اور اپنی طرف سے جھوٹ بولتے ہوئے باتیں بنا رہا ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَلَا يَكَادُ يُبِينُ، اور یہ تو بیان بھی نہیں کر سکتا، فَلَوْلَا أُلْقِيَ عَلَيْهِ أَسْوِرَةٌ مِّن ذَهَبٍ، فَلَوْلَا أُلْقِيَ عَلَيْهِ، بس کیوں نہیں ڈالے گئے اس پر اسویرتن، اسویرتن جمع ہے سیوار کی، سیوار کنگن کو کہتے ہیں، کنگن، اور اس زمانے میں فرعون جو تھا وہ خود بھی سونے کے کنگن پہنتا، سونے کی چیزیں پہنتا، اور جو جن دربار میں جن لوگوں سے خوش ہوتا، جو وزراء وغیرہ ہوتے تھے، ان کو بھی وہ سونے کے کنگن پہناتا تھا بھائی، ایک شاہی اعزاز کے طور پر. تو یہ اسی کا ذکر کر رہا ہے کہ اگر یہ اتنا ہی بڑا آدمی ہے کہ یہ اس کو اللہ نے پیغمبر بنایا ہے، تو اس کو سونے کے کنگن کیوں نہیں پہنائے گئے، تاکہ پتا چلتا یہ لوگوں میں ممتاز ہوتا، پتا چلتا اللہ نے اس کو بھیجا ہے. تو اسی کا ذکر کر رہا ہے، فلاولا القی علیہ اسویرۃ من ذہب، پس کیوں نہیں ڈالے گئے اس پر سونے کے کنگن، او جاء معه الملائکۃ مقترنین، یا آتے ان کے ساتھ فرشتے، مقترنین مقترنین ان کے ساتھ اکٹھے مل کر، اقترانہ کے کیا معنی ہوتے ہیں، ملنے کے، ملنے کے، اکٹھے مل کر جمع ہو کر ان کے ساتھ فرشتے کیوں نہیں آئے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، اگر ان کو اللہ نے بھیجا تھا، اب یہ پیغمبر ہیں، تو ان کو سونے کے کنگن کیوں نہیں پہنائے گئے جیسے بڑے بڑے وزراء اور رؤساء پہنتے ہیں، اور ان کے ساتھ، اور اگر اللہ نے بھیجا ہے تو پھر ان کے ساتھ مل کر اکٹھے فرشتے کیوں نہیں آئے ان کی مدد کے لیے. معلوم ہوا، کہتے ہیں یہ ویسے ہی باتیں کر رہے ہیں، اس طرح کی کوئی بات ہے نہیں بھائی. فاستخف قومه، پس انہوں نے ہلکا کر دیا اپنی قوم کو، یعنی مغلوب کر دیا اپنی قوم کو. فرعون نے اس طرح کی باتیں کر کے کیا کر دیا، اپنی قوم کو مغلوب کر دیا. فَأَطَاعُوهُ، پس انہوں نے اس فرعون کی اطاعت کی. ان باتوں سے سارے قوم والے مغلوب ہو گئے، پس انہوں نے اس فرعون کی اطاعت کی. اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ، بے شک وہ فاسق لوگ تھے، بے شک وہ لوگ تھے ہی فاسق. بھائی اللہ فرما رہے ہیں اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ، بے شک یہ تھے ہی فاسق لوگ، گناہگار لوگ. تو یہ فرعون نے جو کہا، یہ جو ذکر آیا، ونادا فرعون فی قومی ہی، کہ منادی کروائی فرعون نے اپنی قوم میں، یا تو اس نے باقاعدہ ایلچی اور پیغام رسانوں کو بھیج کر بستی بستی میں اعلانات کروائے ہوں گے، یہی باتیں کی ہوں گی، یا ان کے جو بڑے بڑے سردار تھے، جو بستیوں وغیرہ کے سردار، رؤساء وغیرہ اور یہ بڑے بڑے لوگ تھے، ان ساروں کو جمع کر کے کیا کیا ہو، ہو سکتا ہے فرعون نے یہ تقریر کی ہو بھائی. تو بہرحال ان سب پہ اس نے اثر ڈالا، وہ ایک تو ان کو خوف تھا، پھر وہ ایک تو وہ لوگ فرعون سے ڈرتے تھے، اور دوسرا جیسے اللہ آگے ذکر فرما رہے ہیں کہ یہ لوگ تھے ہی فاسق بھائی، تھے ہی اس قسم کے لوگ. تو فرعون نے، ونادا فرعون فی قومہ، اور پکارا فرعون نے، منادی کروائی فرعون نے اپنی قوم میں، قال یا قومی علیس لی ملک مصر، کیا نہیں ہے میرے لیے مصر کی بادشاہت، وہذہ الانہار تجری من تحتی، اور یہ نہریں بہ رہی ہیں میرے نیچے سے، افلا تبصرون، پس کیا تمہیں دکھائی نہیں دیتا،
ام انا خیر من هذا الذي هو مهین ولا یکاد یبین، بلکہ میں بہتر ہوں اس شخص سے جو حقیر ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ میں بہتر ہوں اس شخص سے جو حقیر ہے، ولا یکاد یبین، اور واضح بات بھی نہیں کر سکتا، فلولا القی علیہ اسورۃ من ذہب، پس کیوں نہیں ڈالے گئے اس پر سونے کے کنگن، اور جاء معہ الملائکۃ مقترنین مقترنین، یا آتے فرشتے اس کے ساتھ مل کر اکٹھے، مل کر اکٹھے ان کے ساتھ آتے ان کی مدد کے لیے، فاستخف قومہ، پس اس نے اپنی قوم کو بے وقوف بنایا، فاطاعوہ، پس انہوں نے اس کی اطاعت کی، فاستخف کا کیا معنی کیا با محاورہ، بے وقوف بنایا اپنی قوم کو، بھائی سمجھ میں ہے، لفظی ترجمہ میں نے بیان کر دیا، ہلکا بنانا کسی کو، مغلوب کر دینا، فاستخف قومہ، پس فرعون نے اپنی قوم کو بے وقوف بنایا، فاطاعوہ، پس انہوں نے فرعون کی اطاعت کی، انہم کانوا قوما فاسقین، بے شک وہ تھے ہی فاسق لوگ، فلما آسفونا، پس جب انہوں نے ہمیں غصہ دلایا، فلما آسفو، پس جب انہوں نے غصہ دلایا نہ ہمیں، فلما آسفونا، پس جب انہوں نے ہمیں غصہ دلایا، انتقمنا منہم، ہم نے ان سے انتقام لیا، ہم نے ان سے بدلہ لیا، فاغرقناہم اجمعین، پس ہم نے ان سب کو غرق کر دیا، فرعون بڑا لشکر لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے نکلا، بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، اور وہ سمندر کے کنارے پہنچے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے سمندر پر لاٹھی ماری تو 12 راستے بن گئے بھائی سمندر کے اندر، بھائی سمندر کے اندر 12 راستے بن گئے بھائی، کیا وہ منظر ہوگا، اندازہ لگائیے، یہ دریا تو چند فٹ گہرے ہوتے ہیں، کوئی 40 فٹ ہے، کوئی 50 فٹ ہے، کوئی بڑا زیادہ ہوا 100 فٹ ہو جائے گا بہت زیادہ، بس یہ فٹوں کے حساب سے دریا گہرے ہوتے ہیں، اور سمندر کی گہرائی تو میلوں میں ہوتی ہے بھائی، میلوں کے اندر، اور پھر اس کے اندر 12 راستے بن گئے، معلوم ہوا درمیان میں راستے پہاڑوں کی طرح پانی ارد گرد کھڑا ہوگا بھائی، اور وہ پھر بنی اسرائیل والے سارے بیچ میں سے گزرنے لگے اور گزر رہے ہیں بھائی، تو 12 قبیلے تھے چونکہ، اس لیے 12 راستے بنا دیے اللہ نے، ہر قبیلہ ایک ایک راستے پر چل پڑا، اور کہتے ہیں اور پانی بھی جو درمیان میں کھڑا تھا اس میں بھی وہ اللہ نے کھڑکیاں وغیرہ بنا دی، ایک طرف والے دوسری طرف والے کو دکھائی دے رہے تھے بھائی گزرتے ہوئے چلتے ہوئے، چنانچہ بنی اسرائیل والے سارے داخل ہو گئے اندر، چلتے بڑھتے چلے جا رہے ہیں راستے پر، فرعون سمندر کے پاس پہنچا، دیکھا تو منظر دیکھ کر حیران ہوا بھائی، پھر بھی عقل نہیں آئی اس، اندازہ لگائیے یہ تعصب ضد اور تکبر کی انتہا کا اندازہ تو لگائیے اس شخص کی، جو اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر بھی جس کے کوئی سمجھ اسے نہیں آ رہی بھائی، اس نے اپنا سارا لشکر پیچھے ڈال دیا انہی راستوں پر بھائی، ادھر بنی اسرائیل والے جب آخری آدمی نکل آیا اور فرعون کا لشکر عین بیچ میں پہنچ چکا ہے سارا، تو پھر اس وقت اللہ نے پھر پانی کو مل جانے کا حکم دیا، وہ سارے بیچ میں غرق ہو گئے بھائی، اور آخری وقت کے اندر جب فرعون نے دیکھ لیا یہ تو سب کچھ مل گیا، سارا لشکر برباد ہو گیا، سب ڈوب رہے ہیں، تو اس آخری وقت کے اندر بھائی وہ ایمان لا رہا ہے، کہتے ہیں میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لاتا ہوں، بنی اسرائیل کے رب پر، تو روایات میں آتا ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام نے سمندر کی تہ سے خاک اٹھا کر، مٹی اور گارا اٹھا کر اس کے منہ میں ڈال دیے کہ کہیں اللہ اس کے ایمان کو قبول نہ کر لیں بھائی،
اور اس وقت تک تو ایمان ویسے بھی مقبول نہیں. جب انسان عذاب میں مبتلا ہو جائے, آنکھوں کے آگے سے پردے ہٹ جائیں, موت کی حالت اس پر آ جائے, اس وقت کا تو ایمان معتبر ہی نہیں, ایمان تو اس سے پہلے کا معتبر ہے. تو ساروں کو اللہ نے غرق کر دیا بھائی. فلما آسفونا, پس جب انہوں نے ہمیں غصہ دلایا, انتقمنا منہم, تو ہم نے ان سے بدلہ لیا, فاغرقناہم اجمعین, پس ہم نے ان سب کو غرق کر دیا, فجعلناہم سلفا ومثلا للآخرین, پس ہم نے ان کو, سلف کہتے ہیں گزرے ہوئے لوگ, سلف سالف کی جمع ہے, سلف گزرے ہوئے, بس ہم نے ان کو گئے گزرے بنا دیا, وَمَثَلًا لِلْآخِرِينَ, اور نمونہ بنا دیا, مثال بنا دیا, لِلْآخِرِينَ, بعد والوں کے لیے, پیچھے والوں کے لیے, بس ہم نے ان کو گئے گزرے بنا دیا, گئے گزرے اور نمونہ بنا دیا پیچھے والوں کے لیے. وَلَمَّا ضُرِبَ ابْنُ مَرْيَمَ مَثَلًا, اور جب بیان کیا گیا ابن مریم کو مثلا بطور مثال کے, اذا قومک منہ یصدون, تو یکایک آپ کی قوم جو ہے منہ اس مثال سے, یصدون شور مچانے لگے, صد یا صدو کے معنی ہوتے ہیں روکنے کے, صد یا صدو کا کیا معنی ہے, روکنا, باب نصارہ سے ہو, اور صد یا صدو اگر باب ضربہ ہو تو اس کے معنی ہیں شور مچانے کے, بھائی شور مچانا, چیخنا چلانا. ولما ضرب ابن مریم مثلا, اور جب بیان کیا گیا ابن مریم یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مثلا بطور مثال کے, اذا قومک منہ یصدون, تو اے پیغمبر آپ کی قوم اسے شور مچانے لگی. بھائی قرآن میں آیا ہے, اللہ فرماتے ہیں اہل مکہ سے خطاب کرتے ہوئے, انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم, انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم, بے شک تم لوگ اور جن کی تم عبادت کرتے ہو وہ جہنم کا ایندھن ہے. بھائی وہ جہنم کا ایندھن, تم بھی اور جن کی تم عبادت کرتے ہو وہ جہنم کا ایندھن ہے, یعنی جہنم میں ڈالا جائے گا. تو عبداللہ ابن زبارہ یہ ایک یہودی تھا اور بڑا فصیح اللسان تھا, بڑا فصیح اللسان, بڑا زبان آور شخص تھا بھائی. تو یہ آیا حضور علیہ السلام سے کہنے لگا, اور کہنے لگا مکہ والوں کے سامنے کہ آپ تو کہتے ہیں قرآن, اپنے قرآن میں انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم, کہ تم لوگ اور جن کی تم عبادت کرتے ہو وہ جہنم کا ایندھن ہیں, اور جن کی عبادت کی جاتی ہے ان میں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی ہیں, لوگ ان کی بھی عبادت کرتے ہیں عیسائی, اور حضرت عزیر علیہ السلام بھی ہیں, ان کی بھی لوگ عبادت کرتے ہیں یہودی, کہ اللہ کے بیٹے ہیں, اور فرشتے ہیں, ان کی کیا کرتے ہیں, یہ عبادت کرتے ہیں, تو کیا یہ بھی جہنم میں جائیں گے یہ سارے, ان کو تو آپ ان کا تو بڑا مقام بتلاتے ہیں, تو کیا یہ بھی جہنم میں جائیں گے. تو مشرکین مکہ نے یہ بات سنی تو بڑا شور مچایا بھائی, شور مچانے لگے بھائی, چیخنے چلانے لگے بھائی. حالانکہ اس آیت میں خطاب تھا اہل مکہ کو بھائی, کس کو خطاب تھا, اہل مکہ کو خطاب تھا, اور اہل مکہ تو ان کی عبادت نہیں کرتے تھے, وہ تو بتوں کی عبادت کرتے تھے. تو انکم وما تعبدون, اسے تم لوگ اور جن کی تم عبادت کرتے ہو, یعنی بت مراد ہیں, وہ بت کیا ہیں, جہنم کا ایندھن ہیں بھائی, جہنم کا ایندھن ہیں.
صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. اور اگر یہ مات اس میں داخل بھی ہوں تو بھی مراد یہ ہے آیت کی کہ وہاں بشرط عدم المانع کی قید معتبر ہے کہ مشرکین اور جن کی وہ عبادت کرتے ہیں وہ سارے کے سارے جہنم میں جائیں گے بشرط عدم المانع, بشرطے کہ کوئی مانع موجود نہ ہو, بشرطے کہ کوئی مانع, ہاں اگر مانع موجود ہے تو پھر تو بات ہی الگ ہے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت عزیر علیہ السلام اور ملائکہ کے اندر مانع موجود ہے, اور وہ مانع کیا ہے کہ ان کا اللہ کے نزدیک بڑا مقام و مرتبہ ہے بھائی, تو یہ مانع یہاں موجود ہے. تو اگر مانع موجود, جن میں مانع موجود نہیں وہ مراد ہیں, وہ سارے کس میں جائیں گے, جہنم میں جائیں گے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو دو جواب ہوئے, ایک جواب یہ کہ اس میں خطاب کس کو ہے, صرف اہل مکہ کو خطاب ہے لہذا وہ اس میں داخل ہی نہیں, اور اگر ان کو داخل مانا جائے تو پھر جواب کیا ہے, ماں کو اپنے عموم پر رکھا جائے, اس سے تمام معبود آگے داخل ہیں اس کے اندر, تو پھر کیا جواب ہوگا, بشرط عدم المانع کہ کوئی مانع نہ ہو, شرط یہ ہے کہ کوئی مانع نہ ہو. تو یہ عبداللہ ابن زبارہ جو تھا اس نے یہ بات بیان کی بھائی مجمع کے اندر, اور وہ لوگ بڑے چیخنے چلانے لگے, شور مچانے لگے, جیسے آپ نے بھی لوگوں کو دیکھا ہوگا جمع ہو کوئی کوئی بات کر دے جو سارے جس کی تائید کرنے والے ہوں تو سارے شور مچانا شروع کر دیتے ہیں بھائی, تو اسی طرح انہوں نے بھی شور مچانا شروع کر دیا حالانکہ کوئی ایسی بات ان کے پاس نہیں تھی بھائی. تو اور یہ جو عبداللہ ابن زبارہ ہیں پھر ان کو اللہ نے بعد میں اسلام لانے کی توفیق نصیب فرمائی بھائی رضی اللہ تعالی عنہ. تو اللہ وہی ذکر فرما رہے ہیں, ولما ضرب ابن مریم مثلا, اور جب بیان کیا گیا ضربہ کے کیا معنی ہے, بیان کرنے, ولما ضرب ابن مریم مثلا, اور جب ابن مریم کو بطور مثال کے ذکر کیا گیا, اذا قومک منہ یصدون, تو یک یک آپ کی قوم اس مثال سے, منہ کی ہا ضمیر کس کو راجع ہے, مثل کو, تو اچانک آپ کی قوم اس مثال سے یصدون شور مچانے لگے, وقالوا, اور انہوں نے کہا, آلہتنا خیر ام ہوا, کہ کیا ہمارے معبود بہتر ہیں یا وہ, یعنی عیسیٰ ابن مریم, کیا ہمارے معبود بہتر ہیں یا وہ, ما ضربوہ لک الا جدلا, اور بیان نہیں کی وہ مثال انہوں نے آپ کے لیے الا جدلا مگر جھگڑے کے طور پر ہی, ان کا دلیل وغیرہ تو کوئی تھی نہیں, بس ویسے ہی جھگڑے بحث مباحثے کے طور پر اس بات کو انہوں نے ذکر کیا تھا بھائی. ما ضربوہ لک الا جدلا, بیان نہیں کی انہوں نے وہ مثال آپ کے لیے مگر جھگڑے کے طور پر ہی, بل ہم قوم خاصمون, بلکہ یہ لوگ ہیں ہی جھگڑا کرنے والے, بلکہ یہ لوگ ہیں ہی جھگڑا کرنے والے, مانا سمجھ میں آ گیا بھائی. ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ, ان ہوا نہیں ہے وہ, ہوا ضمیر راجع ہے ابن مریم کو یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو, اللہ فرما رہے ہیں ان ہوا کہ وہ عیسیٰ ابن مریم نہیں ہے, الا عبد انعمنا علیہ, مگر ایسے بندے, انعمنا علیہ, جن پر ہم نے انعام فرمایا, جن پر ہم نے فضل فرمایا, وجعلناہ مثلا, اور بنایا ہم نے ان کو نمونہ, لبنی اسرائیل, کس کے لیے, بنی اسرائیل کے لیے, ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ, عبد النکرہ آیا, انعمنا اس کے بعد فعل, نکرہ کے بعد فعل اس کے لیے صفت بنتا ہے, نہیں ہے عیسیٰ ابن مریم مگر ہمارے ایسے بندے جن پر ہم نے فضل فرمایا ہے, وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل, اور بنایا ہے ہم نے ان کو نمونہ بنی اسرائیل کے لیے,
وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ. وَلَوْ نَشَاءُ اور اگر ہم چاہیں, لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ تو البتہ بنا دیں تم سے, مَلَائِكَةً فرشتے, بنا دیں یعنی پیدا کر دیں تم سے فرشتے. وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً اور اگر ہم چاہیں تو بنا دیں پیدا کر دیں تم سے فرشتے, فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ زمین میں, يَخْلُفُونَ خلف يَخْلُفُ کے معنی ہے ایک کے بعد دوسرے کا آنا یعنی جانشین ہونا, ایک کے بعد ایک کے پیچھے دوسرے کا آنا یعنی اس کا جانشین ہونا. فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ تو زمین میں یکے بعد دیگرے رہیں, زمین میں وہ ایک دوسرے کے جانشین ہوں بھائی, زمین میں وہ ایک دوسرے کے جانشین ہوں. اللہ فرما رہے ہیں اگر ہم چاہیں تو تم سے ہی فرشتوں کو پیدا کر دیں, ہم تو اس بات پر بھی قادر ہیں کہ تمہاری اولاد کیا پیدا ہو, فرشتے پیدا ہوں, تو اگر ہم چاہیں تو تم سے ہی فرشتے پیدا کر دیں یعنی تمہاری اولاد جو ہو وہ کس شکل میں ہو, فرشتوں کی شکل میں ہو. فی الارض یخلفون, یہ فی الارض کا تعلق یخلفون سے ہے, وہ جانشین بن کر رہیں فی الارض کس میں, زمین میں یعنی تمہارے بعد وہ زمین میں رہیں بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا, اگر ہم چاہیں تو کیا کر دیں, تم سے ہی فرشتوں کو پیدا کر دیں یعنی تمہاری اولاد کیا ہو, فرشتے. یا یہ مین جو ہے مقابلے کے لیے ہے, مین بعضوں نے کون سا بنایا, مین کو مقابلے کے لیے بنایا. اور اگر ہم چاہیں تو بنا دیں مینکم تمہارے مقابلے میں فرشتے, تمہیں ختم کر کے تمہارے مقابلے میں کن کو لے آئیں, اس دنیا میں فرشتوں کو لے آئیں. فی الارض یخلفون جو زمین میں ایک دوسرے کے جانشین ہوں, ایک دوسرے کے پیچھے رہیں. معنی سمجھ میں, دونوں معنی سمجھ میں آ گئے. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَاتَّبِعُونَ. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ اور بے شک البتہ وہ, ہا ضمیر راجع ہے ابن مریم کو یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام, اور بے شک عیسیٰ ابن مریم البتہ علم للساعتی قیامت کی نشانی ہیں. علم بمانے علم کے ہیں بھائی, علم کا کیا معنی یہاں, نشانی کے, بے شک وہ البتہ قیامت کی نشانی ہے. حدیث علیہ السلام اللہ فرما رہے ہیں قیامت کی نشانی ہے بھائی, آپ پڑھ چکے ہوں گے سن چکے ہوں گے اساتذہ سے بھی کہ روایات میں آتا ہے کہ آخر زمانے کے قیامت کے قریب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں سے تشریف لائیں گے بھائی, ان کو اللہ نے زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا اور اس وقت وہ آسمانوں پر ہیں اور قیامت کے قریب وہ تشریف لائیں گے, تشریف لائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام 32 سال عمر تھی جب یہود ان کو قتل کرنے کے لیے آئے بھائی, قتل کرنے کے لیے, اور وہ مشورہ کر کے آئے کہ ان کو قتل کرتے ہیں. تو جس کمرے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے اس میں آدمی داخل ہوا بھائی کہ ان کو پکڑیں, پکڑ کے ان کو سولی پر لٹکائیں. وہ آدمی اندر داخل ہوا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے آسمانوں کی طرف اٹھا لیا, اور باہر لوگ انتظار میں ہیں کہ وہ ابھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پکڑ کر باہر لائے گا. اندر وہ جو شخص داخل ہوا تھا اس کی صورت اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام والی بنا دی, وہ باہر نکلا اور کہنے لگا کہ اندر تو وہ نہیں ہے. انہوں نے کہا تمہاری تو تلاش میں آئے اور تم کہہ رہے ہو اندر نہیں ہے بھائی, اس کو پکڑ لیا بھائی. وہ بڑا چیخا چلایا کہ میں تمہارا اپنا ساتھی ہوں. کہتے ہیں نہیں نہیں, ہم پہچانتے ہیں اپنے ساتھی کو. اللہ نے ان کے ذہنوں سے بھی نکال دیے کہ یہ سوچیں کہ بھائی ابھی جو ہمارا ساتھی اندر گیا تھا وہ کدھر گیا.
تو ان کو پکڑ لیا اور پھر ان کو انہوں نے سولی دے دی, قتل کر دیا. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو 32 سال کی عمر میں اللہ نے آسمانوں پر اٹھا لیا اور اس وقت وہ آسمانوں پر زندہ ہیں. اور قیامت کے قریب جب دجال ظاہر ہوگا تو اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو ختم کرنے کے لیے تشریف لائیں گے اور پھر اس کو قتل کر دیں گے, ختم کر دیں گے. اور اتنے امن و امان والا اور اتنی خوشیوں والا اور اتنے سکون والا اور اتنی سہولتوں والا زمانہ ہوگا, اتنی آسانی, مال و دولت اتنا عام ہو جائے گا کہ لوگ زکوٰۃ دینے کے لیے کسی فقیر کی تلاش کریں گے, کوئی مستحق کی تلاش کریں گے, لیکن کوئی ان کو زکوٰۃ لینے والا نہیں ملے گا بھائی زکوٰۃ. لیکن یاد رکھیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے وہ اپنی شریعت نہیں نافذ کریں گے بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی شریعت نافذ کریں گے, یعنی سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کی حیثیت سے آئیں گے بھائی, امتی کی حیثیت سے. سمجھ میں آیا بھائی؟ امتی. چنانچہ بھائی حدیث میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہیں سے تورات کا کوئی نسخہ ملا, آپ اس کو دیکھنے میں مصروف ہیں کہ اچانک حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے. پوچھا یہ کیا ہے عمر تمہارے ہاتھ میں؟ کہنے لگا یا رسول اللہ تورات ملی کہیں سے, میں اس کو دیکھ رہا تھا. حضور علیہ السلام نے بڑی ناراضگی کا اظہار فرمایا کہ جب قرآن میں لے آیا ہوں تو تورات دیکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور پھر ناراضگی کے عالم میں آپ فرمانے لگے کہ واللہ اگر میری نبوت میں موسیٰ علیہ السلام بھی آ جائیں تو ان کو بھی میری ہی شریعت کے اتباع کے سوا اور کوئی چارہ نہیں ہوگا, ان کو بھی وہ بھی میری ہی شریعت پر چلیں گے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں اور تمام کائنات کو اللہ نے آپ ہی کے لیے تخلیق فرمایا اور آپ کی شریعت تا قیامت ہے. اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ نے ہم پر احسان فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے بنایا, اور پھر اس امت کے اندر بھی اللہ نے ہمیں اہل حق میں سے پیدا کیا, اور پھر ان میں اہل حق میں سے بھی اللہ نے ہمیں دین پر چلنے اور اس کو سمجھنے اور سیکھنے کی توفیق نصیب فرمائی. کتنے انعامات ہیں انسان سوچے تو, باقی دنیاوی نعمتیں تو چھوڑی, اللہ نے صحت دی, جسم صحیح دیا, بیماریوں سے حفاظت کی اور معذور نہیں بنایا, اور کتنی ہی نعمتیں, کتنی سہولتیں. وہ اور سب سے بڑھ کر پھر یہ جو دین کی نعمت اللہ نے نصیب فرمائی بھائی. دعا کرو اللہ ہمیں کامل طریقے سے, صحیح طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے اور ان کو پھیلانے کی توفیق نصیب فرمائے بھائی. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے قریب تشریف لائیں گے بھائی اور دجال کو ختم کریں گے, اسی کا یہ ذکر ہے. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ, کہ بے شک وہ قیامت کی نشانی ہیں. فلا تمترن بها, پس آپ شک نہ کیجئے بها, ہا ضمیر راجع ہے ساعت کو یعنی قیامت کو, پس آپ قیامت کے میں شک نہ کیجئے, پس آپ قیامت میں شک نہ کیجئے. واتبعونی, یہاں یا محذوف ہے بھائی, یہ نون اور اس کا کسرہ اس پر دلالت کر رہے ہیں بھائی. واتبعونی, اور تم لوگ میرا اتباع کرو. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ, اور بے شک وہ یعنی عیسیٰ ابن مریم جو ہیں البتہ نشانی ہیں قیامت کی. فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا, پس آپ شک نہ کیجئے. بِهَا اَيْ بِالسَّاعَةِ, کس کے اندر؟ قیامت میں. پس آپ قیامت میں شک نہ کیجئے. وَاتَّبِعُونِ اے واتبعونی, اور میری پیروی کیجئے, میری پیروی کیجئے.
تو اگر یہ اللہ ہی کا کلام اللہ ہی کی طرف سے ہے تو معنی یہ ہوگا میری پیروی کیجئے، یعنی میری ہدایت کی پیروی کیجئے. اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ میری کی پیروی کیجئے یعنی میری ہدایت کی پیروی کیجئے بھائی. تو یہ اللہ ہی فرما رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ قیامت کی نشانی ہیں، قیامت کے قریب چونکہ ان کا نزول ہوگا تو وہ قیامت کی نشانی ہیں، تو اس اعتبار سے ان کو قیامت کی نشانی کہا گیا. یا اس اعتبار سے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ مردوں کو زندہ کیا کرتے تھے اللہ کے حکم سے، تو جس طرح وہ مردوں کو زندہ کیا کرتے تھے تو اللہ فرما رہے ہیں ہم بھی قیامت میں اس طرح لوگوں کو زندہ کریں گے. اور یہ واضح نشانی ہے بھائی، اسی اندازہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہمارے حکم سے مردوں کو زندہ کر سکتے ہیں تو ہم بطریق اولا مردوں کو زندہ کر سکتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ جو مردوں کو زندہ کرتے تھے اس اعتبار سے وہ قیامت کی نشانی ہیں، لیکن زیادہ راجح یہی ہے کہ وہ قیامت کی نشانی ہے اس اعتبار سے کہ وہ قیامت کے قریب دوبارہ آسمان سے نازل ہوں گے اور تشریف لائیں گے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ قیامت کی نشانی ہے، فلا تمترن بها، پس آپ قیامت میں شک نہ کیجئے، واتبعونی، اور میری ہدایت کی پیروی کیجئے، میری ہدایت کی پیروی کیجئے. یا یہ اتبعونی، یہاں پیغمبر کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں سے کہیے اتبعونی، کیا کیجئے؟ تم لوگ میری پیروی کرو. تو اس صورت میں یہاں واو کے بعد اتبعونی سے پہلے قل امر محذوف ہے، قل آپ کہہ دیجئے، وقل اور اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے اتبعونی کہ تم لوگ میری پیروی کرو، میری پیروی کرو. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ بے شک و البتہ قیامت کی نشانی ہے، پس آپ شک نہ کیجئے قیامت میں، واتبعونی اور میرے راستے پر کی پیروی کرو، ھذا صراط مستقیم، بے شک ھذا یہ سیدھا راستہ ہے، ھذا صراط مستقیم یہ سیدھا راستہ ہے، وَلَا يَصُدَّنَّكُمُ الشَّيْطَانُ اور تمہیں روک نہ دے شیطان. دیکھو صد یصدو آیا بھائی، اس کا معنی کیا ہے؟ روکنے کے. اور صد یصدو کے معنی تھے شور مچانے. وَلَا يَصُدَّنَّكُمُ الشَّيْطَانُ اور شیطان تمہیں روک نہ دے، اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ بے شک وہ تمہارا صریح دشمن ہے، واضح دشمن ہے. ولما جاء عيسى بالبينات اور جب لے کر آئے عیسیٰ علیہ السلام نشانیاں، قال قد جئتكم بالحكمة تو کہے فرمایا تحقیق میں لایا ہوں تمہارے لیے حکمت کو، میں تمہارے پاس کیا لایا ہوں؟ حکمت لایا ہوں، دانائی کی باتیں لایا ہوں. ولأبين لكم اور یہ کہ تاکہ میں بیان کروں تمہارے لیے، بعض الذي بعض وہ چیزیں، تختلفون فیہ جس میں تم لوگ اختلاف کرتے ہو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیا فرمانے لگے لوگوں سے کہ تحقیق میں تمہارے پاس دانائی کی باتیں لے کر آیا ہوں اور یہ کہ بیان کروں تمہارے لیے بعض وہ چیزیں جن میں تم اختلاف کرتے ہو، بعض چیزیں دین کے مسائل وغیرہ جن میں تم اختلاف کرتے ہو ان کو تمہارے سامنے بیان کر دوں، ان کی حقیقت بتلا دوں. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ بس اللہ سے تم لوگ ڈرو، وَأَطِيعُونَ اور اطیعونی میری فرما برداری کرو. وَلَمَّا جَاءَ عِيسَى بِالْبَيِّنَاتِ قَالَ قَدْ جِئْتُكُمْ بِالْحِكْمَةِ جب آئے عیسیٰ علیہ السلام نشانیاں لے کر یعنی معجزات لے کر، قَالَ قَدْ جِئْتُكُمْ بِالْحِكْمَةِ کے تحقیق میں تمہارے پاس دانائی کی باتیں لے کر آیا ہوں، وَلِأُبَيِّنَ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِي اور تاکہ میں بیان کر دوں تمہارے لیے وہ باتیں جن میں تم اختلاف کرتے ہو. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ پس تم اللہ سے ڈرو اور میری پیروی کرو. اِنَّ اللَّهَ هُوَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ
پس بے شک اللہ ہی میرا اور تمہارا پروردگار ہے، فاعبدوہ پس تم اسی کی عبادت کرو، ھذا صراط مستقیم یہ ہے سیدھا راستہ، فاختلف الاحزاب من بینہم پس اختلاف کیا گروہوں نے آپس میں، کئی گروہوں نے آپس میں کیا کیا ان کے بارے میں اختلاف کیا، بھائی یہودی جو تھے جو پہلے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت پر تھے انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کر دیا، پیغمبری تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور قتل تک کا منصوبہ بنایا جیسے میں نے ابھی بات واقعہ ذکر کیا، اور خود عیسائیوں نے بھی آپس میں اختلاف کیا جیسے آپ دیکھتے ہیں، بعضوں نے کہا کہ وہ خود خدا تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود خدا ہیں، بعضوں نے کہا وہ تین میں سے ایک ہیں، تین میں سے ایک ہیں، تین خدا ہیں ان میں سے ایک ہیں، بعضوں نے کہا وہ خدا کے بیٹے ہیں وغیرہ، مختلف اختلاف کیے بھائی، فاختلف الاحزاب من بینہم پس اختلاف کیا کئی گروہوں نے آپس میں، فویل للذین ظلموا من عذاب یوم علیم پس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا، من عذاب یوم علیم دردناک دن کے عذاب سے، دردناک درد بھرے دن کے عذاب سے، پس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا، من عذاب یوم علیم دردناک دن کے عذاب سے، هل ينظرون الا الساعة، هل ينظرون نہیں انتظار کرتے، حل بم نفی کے لیے ہے بھائی، نفی کے لیے الا کے ساتھ آیا، استفہام کے لیے نہیں ہے یہ، یہاں حل کس لیے ہے، نفی کے لیے ہے، الا کے ساتھ آیا ہے، هل ينظرون الا الساعة نہیں انتظار کرتے، نہیں انتظار کر رہے وہ لوگ، الا الساعة مگر قیامت، یہ لوگ تو قیامت ہی کا انتظار کر رہے ہیں، ان تأتیہم بغتتا یہ کہ وہ آ جائے ان پر اچانک، وہم لا یشعرون اور ان کو خبر بھی نہ ہوگی، ان کو شعور بھی نہ ہوگا یعنی ان کو خبر بھی نہ ہوگی، بغتتن کا معنی ہے اچانک بھائی، اچانک اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ لوگ آپ کی دعوت پر تو دعوت کو نہیں سنتے، آپ کی دعوت کو قبول نہیں کرتے، راہ حق کی طرف نہیں آتے، ان کے کام دیکھ کر تو یہی لگتا ہے کہ یہ صرف قیامت ہی کے انتظار میں ہیں کہ کسی طرح قیامت آئے اور آ کر ان کو اور ان کو پتہ بھی نہ ہو، هل ينظرون الا الساعة یہ انتظار نہیں کرتے مگر قیامت ہی کا، ان تأتیہم بغتتا وهم لا يشعرون یہ کہ وہ ان پر اچانک آ جائے اور ان کو خبر بھی نہ ہو، الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو، الاخلاء اخلاء جمع ہے خلیل کی، خلیل گہرے دوست کو کہتے ہیں، الاخلاء يومئذ خلیل کا کیا معنی، گہرا دوست بھائی، گہرا دوست، اور خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں بھائی، اللہ نے آپ کو اپنا خلیل قرار دیا بھائی، حضرت ابراہیم علیہ السلام، اور کتابوں میں آتا ہے کہ جب اللہ نے آپ کو اپنا خلیل بنا لیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی اللہ کے خوف کی وجہ سے یہ حالت ہو گئی کہ ان کے دل جو دھڑکتا تھا اس سے اس طرح کی آواز آتی تھی اللہ کے خوف کی وجہ سے جیسے کوئی پرندہ یا کبوتر وغیرہ کوئی پھڑ پھڑا رہا ہو گئی، تو جیسے کبوتر وغیرہ کے پھڑ پھڑانے سے اس کے پروں کی آواز سنائی دیتی ہے، سب واضح طور پر سنتے ہیں، اسی طرح آپ کے دل کی آواز جو ہے پاس بیٹھے ہوئے سب لوگ سنا کرتے تھے بھائی، الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، دو گہرے دوست جو ہیں یومئذ اس دن یعنی قیامت کے دن، بعضهم لبعض عدو بعض بعض کے دشمن ہوں گے، بعض بعض کے بامحاورہ ترجمہ کیا کریں گے، ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے،
گہرے دوست اس روز ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے. الا المتقین, سوائے متقیوں کے, سوائے متقیوں کے. تو گہرے دوست بھی قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے. دنیا کے اندر انتہا درجے کی گہری دوستیاں تھیں, لیکن قیامت میں ایک دوسرے سے چھپتے پھریں گے کہ کہیں اس کی وجہ سے میں نہ پکڑا جاؤں. البتہ متقیوں کی دوستی اور وہ قیامت میں بھی اسی طرح باقی ہوگی. الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, گہرے دوست بھی اس روز ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے سوائے متقیوں کے. یا عبادی لا خوف علیکم الیوم ولا انتم تحزنون, یا عبادی دال کا کسرہ کس پر دلالت کر رہا ہے؟ یا محذوفہ پر. یا عبادی, اے میرے بندو, یا عباد لا خوف علیکم الیوم, اللہ فرمائیں گے بندوں سے اپنے, اے میرے بندو نہ تو خوف ہے تم پر آج کے دن, ولا انتم تحزنون, اور نہ تم غم زدہ ہوگے. نہ تو آج تم پر کوئی خوف ہے, یعنی کسی سزا وغیرہ کا تمہیں کوئی خوف ہے آج, اور نہ کسی گزشتہ بات پر تم غمگین ہوگے. ماضی کے اعمال پر بھی تم غمگین نہیں ہوگے کیونکہ تم نیکیاں لے کر آئے ہو. یا عباد لا خوف علیکم الیوم ولا انتم تحزنون, اے میرے بندو نہ تو کوئی تم پر آج خوف ہے اور نہ تم غمزدہ ہوگے. الذین آمنوا بآیاتنا وکانوا مسلمین, وہ لوگ جو ایمان لائے ہماری آیتوں پر اور وہ فرما بردار تھے. ادخلوا الجنۃ انتم وازواجکم تحبرون, ان سے کہا جائے گا, وہ لوگ جو ایمان لائے اور فرما بردار تھے, ان سے کہا جائے گا ادخلوا الجنۃ, داخل ہو جاؤ تم جنت میں. انتم وازواجکم, داخل ہو جاؤ جنت میں تم اور تمہاری بیویاں. تحبرون, کہ تمہاری عزت کی جائے. تحبرون, کہ تمہاری عزت کی جائے. ادخلوا الجنۃ, اب انتم وازواجکم تحبرون, داخل ہو جاؤ جنت میں تم اور تمہاری بیویاں, کہ تمہاری عزت کی جائے. تو یہ حال واقع ہو رہا ہے بھائی, ما قبل انتم وازواجکم سے, کہ تمہاری عزت اس حال میں, کہ تمہاری عزت کی جائے. تمہیں خوش, خبرہ کے معنی ہوتے ہیں خوش کرنے کے, خوش کرنے کے, تمہیں خوش کیا جائے, تمہاری عزت کی جائے. یطاف علیہم بصحاف من ذہب و اکواب, یطاف علیہم, گھمائے جائیں گے ان پر, یعنی گردش میں آئیں گے ان پر, گھمائے جائیں گے ان پر. بے صحافن, صحاف جمع ہے صحفتن کی, صحفتن کہتے ہیں پیالے کو اور پلیٹ کو, پیالہ پلیٹ رکابی. یطاف علیہم بے صحاف من ذہب, گردش میں لائے جائیں گے ان پر سونے کی پلیٹیں, سونے کے پیالے. وہ اکوابن, اکواب جمع ہے کوب کی, کوب, کوب کہتے ہیں وہ سوراخی یا وہ جام جس کا دستانہ ہو. سوراخی جانتے ہیں یا نہیں جانتے بھائی؟ نہیں جانتے سوراخی بھائی؟ یہ ایک برتن ہے, نیچے وہ اس کا لوٹا دیکھا ہے بھائی؟ لوٹا, ہاں, اسی لوٹے کی یہ جو حصہ اوپر والا ہے, لوٹے کا منہ تو بڑا ہے, سوراخی اسی شکل کی ہوئے, شیشے وغیرہ کی خوبصورت بنی ہوتی ہے اور اس کا منہ اوپر پتلا سا لمبا سا بنا ہوتا ہے بھائی, بڑا
بڑی خوبصورت بنی، گھروں میں عموماً سجاوٹ کے لیے لوگ رکھتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ شیشے وغیرہ کی ہوتی ہے، اور تو یہ بعض اوقات دستے والی ہوتی ہے اور بعض اوقات بغیر دستے کے، دستے کے تو جو بغیر دستے کے ہو یہ سوراخی، یہ اسی طرح کوئی یہ جام وغیرہ، یعنی یوں کہیں گلاس بھائی، گلاس جس کا دستہ نہیں ہوتا، پیالہ ہے دیکھو جس میں آپ چائے پیتے ہیں اس کا دستہ ہوتا ہے جس سے پکڑتے ہیں اس کو، لیکن گلاس کا دستہ نہیں ہوتا، تو اس کو کوب کہتے ہیں، یہ جو سوراخی ہے بغیر دستے کی یا یہ جو گلاس ہے. یطاف علیہم بصحاف من ذہب و اکواب، گھمائے جائیں گے ان پر سونے کے پیالے اور گلاس، یا یہ ترجمہ کر لیں، گھمائے جائیں گے ان پر سونے کے پیالے اور سوراخیاں. وفیہا ما تشتہیہ الانفس، تو اللہ کیا فرما رہے ہیں، گھمائے جائیں گے ان پر سونے کی رکابیاں اور سوراخیاں اور گلاس سونے کے، سونے رحمت اللہ، سونے کے گلاس بھائی. وفیہا ما تشتہیہ الانفس، اور جنت میں ہوگا ما وہ چیز، تشتہیہ الانفس جس کو چاہیں گے جی، اشتہا کے معنی خواہش کرنا بھائی، جس کے نفس خواہش کریں گے، جس کے جی چاہے، جس کو جی چاہے گا جنت میں وہ سب ہوگا. اور وہ چیزیں تلذ الاعین، جو آنکھوں کو لذت بخشے، جو آنکھوں کو فرحت دے. وفیہا ما تشتہیہ الانفس وتلذ الاعین، اور جنت میں ہوگا جس کی نفس خواہش کریں گے اور جس سے آنکھوں کو لذت ہوگی، اور سب سے زیادہ لذت جو ہوگی وہ اللہ تعالی کے دیدار کی ہوگی جو اللہ جنتیوں کو نصیب فرمائیں گے. وَأَنْتُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور تم اس میں ہمیشہ رہو گے. وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. وَتِلْكَ الْجَنَّةُ، یہی ہے وہ جنت، الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا، جس کے تم وارث ہوئے ہو. أُورِثْتُمُوهَا، ہا ضمیر کس کو راجع، الَّتِي کو، اور الَّتِي سے کیا مراد، جنت، جی یہ جنت کی صفت ہے. تو یہ ہے وہ جنت جس کے تم وارث بنائے گئے ہو، جس کے تم مالک بنائے گئے ہو. بما کنتم تعلمون، بوجہ اس کے جو تم عمل کیا کرتے تھے. باقیہ کون سی ہے، با سببیہ ہے، بوجہ اس کے جو تم عمل کرتے تھے. یہ ہے وہ جنت جس کے تم مالک بنائے گئے ہو بوجہ اپنے اعمال کے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی، یہ ہے وہ جنت جس کے تم مالک بنائے گئے ہو بوجہ اپنے اعمال کے. لکم فیہا فاکہت کثیرۃ منہا تاکلون، تمہارے لیے اس میں کثرت سے میوے ہیں. منہا تاکلون، کہ ان میں سے تم کھاؤ گے. تمہارے لیے اس جنت میں کثرت سے پھل ہیں، کثرت سے میوے ہیں. منہا تاکلون، جن میں سے تم کھاؤ گے. جنت میں ایسے ایسے پھل اور ایسے ایسے پھلدار درخت، پھلوں کی بھی ایسی لذت کہ ہر پھل کی اپنی ہی لذت ہوگی، اور پھلدار درخت بھی ایسے ہوں گے کہ انسان بھائی اگر کھڑے ہو کر پھل توڑنا چاہے تو کھڑے ہو کر بھی توڑ سکے گا، بیٹھ کر پھل توڑنا چاہے تو بیٹھ کر بھی توڑ سکے گا، لیٹ کر پھل توڑنا چاہے تو لیٹ کر بھی توڑ سکے گا بھائی. لکم فیہا فاکہت کثیرۃ منہا، ہمارے گھر ایک پودا تھا بھائی لیمو کا بھائی،
لیموں کا. اور اس پر بہت لیمو لگتے تھے, بہت زیادہ بھائی, کثرت سے لیمو لگتے تھے. لیکن والد صاحب لیمو توڑنے نہیں دیتے تھے بھائی. ایک آدھ کہیں ضرورت ہوئی توڑ لیا ٹھیک, لیکن ویسے عام توڑنے نہیں دیتے تھے کہ ان کو لگا رہنے دو بھائی. اور بزرگوں کی باتیں کتنی عجیب ہوتی ہیں, ان کی نگاہیں کہاں تک پہنچی ہوتی ہیں, انسان حیران ہوتا ہے. فرماتے تھے اس کو دیکھ کر جنت کی یاد آتی ہے, کیونکہ اس میں شاخیں ہر طرف پھیلی ہوئی ہیں, ہر طرف لیمو لگے ہیں. کوئی کھڑا ہو کر توڑنا چاہے تو بھی توڑ سکتا ہے, بیٹھ کر توڑنا چاہے تو بھی توڑ سکتا ہے, لیٹ کر بھی توڑنا چاہے تو نیچے تک شاخیں ان پہ بھی لیمو لگے ہیں, وہاں سے بھی توڑ سکتا ہے. تو اس کو دیکھ کر جنت کی یاد آتی ہے بھائی. تو بزرگوں کی نظریں ہمیشہ ایسی چیزوں کی طرف رہتی ہیں جو آخرت کی یاد دلانے والی ہوں ہر لمحہ بھائی. لکم فیہا فاکہت کثیرت منہا تاکلون, پس تمہارے لیے اس میں کثرت سے پھل ہوں گے جن میں سے تم کھاؤ گے. ان المجرمین فی عذاب جہنم خالدون, قرآن کا طریقہ ہے, جہاں جنتیوں کا ذکر آتا ہے وہاں جہنمیوں کا بھی ذکر کر دیا جاتا ہے, کہ صرف جنت کے احوال سن کر کہیں انسان جو ہے وہ اللہ کے عذاب سے غافل نہ ہو جائے بھائی, اور ہر وقت کوشش کرتا رہے گناہوں سے بچنے کی اور نیک اعمال کرنے کی. اور اسی طرح جہاں جہنمیوں کا ذکر آتا ہے وہاں پھر اللہ فوراً جنتیوں کا بھی ذکر فرماتے ہیں, کہ کہیں جہنمیوں کے ذکر سے خوف کی وجہ سے اہل ایمان کے دل ہی نہ پھٹ جائیں, تو پھر فوراً ہی جنتیوں کا تذکرہ کر دیا جاتا ہے. اسی طرح جہاں جہنم کا ذکر آتا ہے تو جنت کا ذکر کر دیا جاتا ہے, جہاں جنت کا ذکر آتا ہے تو جہنم کا ذکر کر دیا جاتا ہے. تو اب جہنمیوں کا ذکر شروع ہوا بھائی. ان المجرمین فی عذاب جہنم خالدون, بے شک مجرم لوگ فی عذاب جہنم خالدون, جہنم کے عذاب میں ہمیشہ رہیں گے. لا یفتر عنہم وہم فیہ مبلسون, افتر یفتر کے معنی تکلیف کا کم کرنا, تکلیف کا کم کرنا. لا یفتر عنہم, وہ عذاب ان سے ہلکا نہیں کیا جائے گا. وہم فیہ مبلسون, اور وہ اس میں نا امید ہو کر پڑے رہیں گے, نا امید ہو کر اس میں پڑے رہیں. ابلسا یبلسو کے معنی ہوتے ہیں لا جواب ہو کر خاموش ہو جانا. ابلسا یبلسو کے کیا معنی ہیں؟ لا جواب, لفظی ترجمہ بتلا رہا ہوں, لا جواب ہو کر خاموش ہو جانا. تو یہاں مایوس ہونے کے معنی میں ہے, کیونکہ لا جواب ہو کر خاموش ہو جانا بھی مایوسی ہی کی کیفیت ہے بھائی. کیا ہے؟ مایوسی کی کیفیت ہے. لا یفتر عنہم, وہ عذاب ان سے کم نہیں کیا جائے گا. وہم فیہ مبلسون, اور وہ اس میں مایوس ہو کر رہیں گے. وما ظلمناہم ولکن کانوا ہم الظالمین, اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا لیکن یہ تھے ہی ظلم کرنے والے. ولکن کانوا ہم الظالمین, لیکن یہ تھے ہی ظلم کرنے والے, یہ خود ہی کیا تھے؟ یہ خود ہی ظلم کرنے والے تھے. اللہ فرما رہے ہم نے ان پر, یہ جہنم میں ہم نے کوئی ظلم نہیں کیا, یہ خود اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے. بے کانو ہم الظالمین, ترکیب یاد رکھنا, کانو کے اندر ساتھ جو یہ واو ہے یہ ضمیر بھائی جمع مذکر غائب کی, یہ کانا کا اسم ہے, اور الظالمین کانا کی خبر ہے اس لیے منصوب ہے, ورنہ تو الظالمون ہونا چاہیے تھا.
تو ظالمین کیا ہے؟ کانا کی خبر. اور یہ جو درمیان میں ہم آیا یہ فصل ہے, ضمیر فصل ہے. یہ کب لاتے ہیں؟ جب خبر بھی معرفہ ہو یا اس میں تفضیل مستعمل بمین ہو. تو یہاں اس وقت یہ فصل لے آتے ہیں بھائی. تو یہ صورت ضمیر والی ہے لیکن در حقیقت یہ ضمیر نہیں بھائی. بات سمجھ میں آئی؟ کیونکہ اگر اس کو ضمیر بنائیں گے تو پھر یہ مبتدا ہوگا, الظالمون اس کی خبر اور مبتدا خبر مل کر پھر یہ پورا جملہ کیا بنے گا؟ کانا کی خبر. پورا جملہ, کبھی جملہ بھی تو پورا خبر بنتا ہے, تو پورا جملہ خبر بنتا کانا کی. تو اس صورت میں ہم کو ہم کیا بناتے؟ مبتدا. اور الظالمین کو کیا بناتے؟ خبر. اور خبر تو مرفوع ہوتی ہے تو الظالمین تو منصوب ہے بھائی. تو معلوم ہوا یہاں یہی ترکیب کرنا پڑے گی کہ ہم کو فصل ہی بنانا پڑے گا اور الظالمین کو کانا کی خبر بنائیں گے تبھی اس کی نصب کی وجہ بیان ہوگی. چلیے بس. ھذا ھو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.